جنوبی پنجاب یا بہاولپور صوبہ وزیراعظم عمران خان فیصلہ تمام پارٹیوں کی مشاورت سے مشروط کر دیا کہتے ہیں کہ جنوبی پنجاب کے لوگوں کے لیے آسانی چاہتے ہیں ادھر اسلام آباد میں وزیراعظم کی زیر صدارت اجلاس وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار سمیت جنوبی پنجاب صوبہ کمیٹی کے ممبران کی شرکت جنوبی پنجاب سیکرٹریٹ ملتان میں ہوگا یا بہاولپور میں وزیراعظم کا جنوبی پنجاب سیکرٹریٹ جون 2019 تک قائم اور فعال کرنے کی ہدایت دونوں شہروں کے مکین اپنے شہر میں سیکرٹریٹ کے خواہش مند میپکو کا نادہ ہندگان سے آڑے ہاتھوں نمٹنے کا فیصلہ واجبات ادا نہ کرنے پر میپکو کا انتظامیہ کے ساتھ مل کر پراپرٹی فروخت کرنے کا فیصلہ چیف انجینئر میپکو کی ایس اے کو ہدایت پبلک ہیلتھ انجینئرنگ میاں والی فیسکو کا 1,90,00,000 کا نادہندہ فیسکو کا بل 7 دن میں ادا نہ کرنے پر کنیکشن کاٹنے کا عندیہ ادھر میپکو وہاڑی سرکل کی لرجن میں کاروائی 4 میپکو چور رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے 2,492 یونٹ جرمانہ آئے وکٹوریا ہسپتال بہاولپور آؤٹ ڈور میں ادویات کی کمی میڈیسن نہ ملنے پر مریض مہنگے داموں باہر سے ادویات خریدنے پر مجبور ایم ایس وکٹوریا ہسپتال کا کہنا ہے کہ بورڈ کی منظوری کے بعد جلد ادویات فراہم کر دی جائیں گی کرپشن سے پاک معاشرہ اولین ترجیح نیب ملتان کا این ایف سی یونیورسٹی میں مضامین نویسے کے مقابلے اور واک کا اہتمام نیب افسران اساتذہ اور طلبا کی شرکت گورنمنٹ سیکنڈری خانپور سکول میں علاقائی ثقافت کے فروغ کے لیے تقریب کا انعقاد رنگ رنگ ثقافتی اشیاء کے سٹالز قائم اور رحیم یار خان ڈسٹرکٹ کرکٹ چیمپئن شپ کا دوسرا کوارٹر فائنل قائد اعظم کرکٹ کلب اور جناح کرکٹ کلب کے مابین جارحانہ کھیل قائد اعظم کرکٹ کلب نے 9 وکٹ سے میچ اپنے نام کر لیا